رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے پڑھے صلی اللہ علیک یا تیرے قدموں میں جو ہے غیر کموں کیا دیکھے یا رسول اللہ. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کموں کیا دیکھے کون نظروں جچے دیکھ کے تلوار تیرا آقا کون نظروں میں جچے دیکھ کے تلوار تیرا اس کو شفیع جو میرا غاس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. تو مل کے پڑھے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حضرات گرامی انشاءاللہ.